अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल बकरी नामा। मैं आपका दोस्त मलिक तारिक। आज अल्हम्दुलिल्लाह 15 जून 2025 है और मौसम गर्मा की माशाल्लाह हमारे पास यानी कि मानसून की पहली बारिश हुई है। अल्लाह पाक का करम और फजल है, बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह रहमत वाली बारिश हुई है। अभी भी बूंदें गिर रही हैं तो अल्लाह पाक का फजल हुआ। आइंदा भी अल्लाह पाक इंशाअल्लाह इसी तरह अपना करम और फजल हम पर करते रहें ताकि हमारे जानवर, हम खुद इंसान और हमारे जो फसलें हैं, पौधे हैं, खेत खलियान हैं वो यूं ही लहलाते रहें और पाकिस्तान सरसब्ज़ो शादाब रहे। बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह पाक अपनी रहमतें नाज़िल फरमाए और जो कुफर उम्मत मुस्लिमा के साथ नबर्द आज़मा है उसमें उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह पाक जीत और फतह से हमकिनार फरमाए। अभी तकरीबन 5 बजे का टाइम है और अभी हमने जो घास वगैरह फसलों से निकाल कर लाए हैं, आज कपास की फसल से ही घास लाया हूँ मैं, ये जानवरों को डाला है। इससे पहले जो घास में डाल रहा था वो मकई की फसल से था। तो आज पहला दिन है, घास भी कुछ नरम है, छोटा है, जिसकी वजह से जानवर कुछ ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं खा रहे हैं और दूसरा जो हल्की बूंदें गिर रही हैं उससे भी ये जानवर बकरियां डिस्टर्ब हो जाती हैं। ईद कुर्बान को गुजरे तकरीबन 1 हफ़्ता हो चुका है और पहले जो मैं वीडियोस अपलोड कर रहा था या बना रहा था वो मैं ऑफ द कैमरा बना रहा था, सिर्फ आपको जानवर वगैरह नज़र आते थे क्योंकि मेरा कैमरामैन मुयस्सर नहीं था। तो आज कैमरामैन मौजूद था, छुट्टी का दिन था, इतवार का दिन है माशाल्लाह। तो मैंने सोचा कि उन दोस्तों से ज़रा बिल मुशाफा हेलो हाय हो जाए। तो ईद कुर्बान गुजरी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे जो बकरा पाल हजरात हैं उनके माशाल्लाह अच्छा सीज़न लगा। जिन किसानों ने, फार्मर लोगों ने 1-1, 2-2 या 4-4 बकरे पाले उनको भी माशाल्लाह अच्छा मुनाफा हुआ। तो अल्लाह पाक का करम और फजल है। साथ ही थोड़ा सा ये भी अफसोस है कि जो हमारे बछड़े पालने वाले थे उनको थोड़ा लॉस हुआ। हो सकता है कि जिन ज़िम्मेदारों ने पाले हों उनके बछड़े तो फ़रोख्त आलमोस्ट तकरीबन हो चुके थे, जिन व्यापारी ने ख़रीदे उनके बछड़े रुके, तो हम उनके भी दुख के बराबर में शरीक हैं। अल्लाह पाक उनको भी उसका अच्छा नेमुल बदल अता फरमाए और उनके बछड़े जल्द अज जल्द फ़रोख्त हो जाएँ। तो ये कारोबार में ऊँच नीच आती जाती है। 2022 में जब मैंने भी बकरे पाले थे, पहले भी पाल रहा था लेकिन आखिरी मरतबा मैंने 2022 में ही कमर्शियल बकरे पाले थे। तकरीबन 5 या 6 मेरे पास थे, जगह के मुताबिक, जैसे मेरे पास जगह और इन्वायरमेंट है। तो उस टाइम भी पहले तो अच्छा चल रहा था सिलसिला, घरेलू तौर पर बकरे अच्छे फ़रोख्त हो रहे थे, लेकिन आखिरी 2-3 दिन में या 4 दिन में मंडी बिल्कुल बैठ गई, जिसकी वजह से काफ़ी व्यापारियों और घर वालों का भी काफ़ी नुकसान हुआ। तो ये सिलसिला चलता रहता है, कभी ऊँच कभी नीच। कारोबार में जिस भी काम में आप पड़ेंगे ये ऊँच नीच होती रहती है। इसमें हमें मायूस नहीं होना चाहिए, ये उतार चढ़ाव ज़िंदगी का एक हिस्सा है। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी काम में अगर किसी को घाटा हुआ है यानी कि मुनाफा नहीं मिला या जानवर फ़रोख्त नहीं हुए तो इसी काम से इंशाअल्लाह उनको अगले साल में, अगले आने वाले 6 माह में अल्लाह पाक किसी और तरफ से नफ़ा अता फरमा देंगे। तो ये जो दौलत है, ये जो नफ़ा है, ये अल्लाह पाक के पास है, ये किसी भी तरह से आपके पास इंशाअल्लाह पहुँच के रहेगा। तो इन छोटी छोटी बातों से घबराए बगैर हमने इंशाअल्लाह इस काम को जारी सारी रखना है। तो अभी जो मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ, इन दिनों में जो बकरे अच्छे फ़रोख्त हुए उसका नतीजा ये हुआ कि मंडी जो अभी पहली आई है, तकरीबन जुम्मतुल मुबारक गुजरा है, तो मैं अपनी जो मुकामी मंडी थी नज़दीक वाली वहाँ पर गया हूँ तो बकरों के बहुत रेट्स हैं। ये टैडी बकरे हमारे पास मौजूद हैं। ये टैडी है और वो कुछ थोड़ा सा दोगला है लेकिन उम्र में थोड़ा कम है, यानी कि 3-3.5 माह का होगा और ये तकरीबन 6 माह का होगा। तो इन बकरों के भी, हालांकि आप कहेंगे कि ये काटू बकरे हैं, इनके भी रेट्स बहुत हाई हो चुके हैं। तो जो अच्छा बकरा है आगे चल के पालने वाला, जिस तरह हमारी जमजम है, बड़े कानों वाला, बड़ी हाइट वाला, बड़े कद वाला, यानी कि चाहे वो बीतल मुकम्मल तौर पे ना भी हो, ऐसे का दोगला भी हो, जैसे ये हमारी सुखिया पट्ट है आप देख सकते हैं, ठीक है, ऐसे का भी हो, तो इसकी कीमतें भी बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं। तो मैं बकरा ही ख़रीदने के लिए गया था कि 1-2 बकरे ख़रीद के लाता हूँ और 1-2 दोस्त भी थे साथ, उन्होंने भी ख़रीदारी करनी थी। एक तो कुछ जानवर थोड़े कम आए थे, गाहक ज़्यादा था, जानवर कम था। तलब और वसत का जो फ़र्क है उसकी वजह से भी बाज़ दफ़ा कीमतें चढ़ जाती हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आने वाली जो मंडी है या आने वाले जो हफ्ते हैं उनमें भी ये महंगाई या बकरों की जो कीमतें इस तरह बरकरार रहें, ये ज़रूरी नहीं है। तो जिन दोस्तों ने ख़रीदारी करनी है अभी
تو وہ تقریباً ہر ہفتے اپنی منڈی کا وزٹ کرتے رہیں، یا جو نزدیکی منڈیاں ان کے لگتی ہیں ہفتے میں 2 بار 3 بار وہاں پر وزٹ کرتے رہیں، جو ان کو اچھی قیمت میں مناسب بکرے ملے وہ اپنی پرچیزنگ کر لیں۔ اور زیادہ تر میرا ایک دوست ہے، اس نے پرچیزنگ کرنی تھی قربانی سے پہلے، تو ابھی جب اس نے یہ ریٹ سنے، جو قربانی سے پہلے بکرا 25 سے 30 ہزار میں مل رہا تھا، قیمت تو وہ 45-50 ہزار ہی مانگتے ہیں، لیکن 25-30 ہزار میں مل رہا تھا، وہ بکرا اس ٹائم 40-45 ہزار سے وہ نیچے دینے پر تیار ہی نہیں۔ آپ ان کو 35 بھی بول دو نا منہ سے کہ اس کا 35 ہزار لے لو، تو وہ پھر بھی دینے کو تیار نہیں۔ تو اس نے بھی یہی اپنا شیڈول اپنایا ہے کہ ابھی 2-3 مہینے میں گرمیوں کے ریسٹ کروں گا اور اس کے بعد ہی بکرے پرچیز کروں گا، یعنی کہ 10ویں-11ویں مہینے میں۔ تو جن دوستوں نے 10ویں-11ویں مہینے پرچیزنگ کرنی ہے وہ تو وہاں پر کریں، اور جن دوستوں نے پورے سال کے لیے پرچیزنگ کرنی ہے تو وہ ابھی بھی کر سکتے ہیں، لیکن اپنی منڈیوں کو وزٹ کرتے رہیں۔ جو ہی جس منڈی میں مال بہتات میں ہوگا، زیادہ آئے گا، تو ظاہر سی بات ہے آپ کو اچھے داموں میں مال مل جائے گا۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان دنوں میں ابھی جو منڈی ہے وہ کاٹو کی بھی گرم ہو چکی ہے، یعنی کہ یہ جو کاٹو جانور ہے نا، ان کو بھی وہ راکھو جانور کی قیمت میں ہی سیل کرنے جا رہے ہیں۔ تو یعنی کہ وہ اس چیز کا فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ بکروں والوں نے اچھا نفع کمایا، بکرے ان کے فروخت ہوئے اچھی قیمت میں ماشاءاللہ۔ اور اس کی 2 وجوہات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ بکرے اچھے فروخت ہوئے ہیں، سب سے پہلے تو یہ اللہ پاک کا کرم اور فضل شامل حال ہوتا ہے، تو تب ہی باتیں ممکن ہیں۔ بکرے اس لیے سیل ہوئے ہیں کہ لوگوں کا جو مشترکہ قربانی کا رجحان ہے نا، وہ کافی حد تک پہلے کی نسبت کم ہوتا جا رہا ہے۔ ابھی ہمارے محلے میں نے تقریباً 16 گھر گنے ہیں آمنے سامنے ہمارے، جو یعنی کہ رہائش پذیر ہے، باقی خالی آتے ہمارے ساتھ ارد گرد کافی پڑے ہیں، وہ تقریباً 20-22 ہمارے محلے میں گھر بنتے ہیں۔ تو 16 میں سے ماشاءاللہ 11 سے 12 بکرے ذبح ہوئے ہیں 16 گھروں میں، اور 2 بڑی قربانیاں ہوئی ہیں کٹے کی، یعنی کہ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ریشو نکال سکتے ہیں کہ بکرے کی طرف رجحان لوگوں کا زیادہ ہوا ہے مشترکہ قربانی کو چھوڑ کر۔ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ مشترکہ قربانی کے کافی سارے مسائل ہیں شریعت کے روشنی میں، ان پر عمل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ انفرادی قربانی کی نسبت آپ اپنے جو فقہ ہے ان کے علماء کرام سے آپ بالکل اس بات کو پوچھ سکتے ہیں اور تسلی بھی کر سکتے ہیں۔ تو مشترکہ قربانی میں کافی سارے متشابہات ہوتی ہیں جن پر کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ان کو مد نظر نہیں رکھیں گے تو آپ کی قربانی خدا نخواستہ خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ میں زیادہ مسائل بیان نہیں کروں گا کیونکہ میں اتنا زیادہ علم نہیں رکھتا، لیکن جو چیزیں میری نالج میں آئی ہیں، جو وجہ میرے سامنے آئی ہے، وہ میں یہی سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگوں کو آگاہی ہے، وہ علماء کرام کو سنتے ہیں، مسائل کو سنتے ہیں، مفتیان کرام کو سنتے ہیں، تو اس وجہ سے لوگوں کو کچھ شعور بھی ہے۔ اور کچھ چند فیصد ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو مشترکہ قربانی سے اس لیے گھبراتا ہے کہ مشترکہ قربانی میں گوشت جو ہے وہ شام تک بھی ہمیں نہیں ملتا، جانور بڑا ذبح کرنے میں لوگ دیر لگا دیتے ہیں، اور یہ بکرا جو ذبح کرنا ہے یہ آسانی سے صبح ذبح کر لو اور آرام سے سارا دن فارغ ہو جاؤ۔ اس کی وجہ ہے کہ گرمی بہت شدید ہے۔ جن لوگوں نے جانور نہیں پالے نا کبھی، صرف قربانی پر بکرا خریدتے ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ آخری رات میں بکرا خریدیں، بلکہ شاید عید کی نماز پڑھ کے صبح جا خریدیں، شہروں میں تو ایسا بھی ہوتا ہے، تاکہ ہمیں جانور باندھنا نہ پڑے، آئے اور کسائی اور ذبح کر دے، بس ہمارا کام ختم۔ تو ایسے لوگ بھی مشترکہ قربانی سے گھبراتے ہیں تاکہ وہ ٹھنڈے ٹھنڈے میں اپنی قربانی ذبح کریں، اپنے اے سی والے کمرے میں چل جائیں۔ یہ میں شہروں کی بات کر رہا ہوں، گاؤں دیہات میں بھی اب سہولیات کافی آ گئی ہیں سولر سسٹم لگنے کی وجہ سے۔ تو اس وجہ سے لوگوں کا جو توجہ ہے نا وہ انفرادی قربانی کی طرف ہوئی، اسی وجہ سے چھترا، دمبا یا بکرا یا بکری جو بھی تھی اس کی فروخت اچھی ہوئی ہے بڑے جانور کی قربانی کی وجہ سے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ بڑے جانوروں کی قیمتیں بہت زیادہ مانگی جا رہی تھیں۔ اب یہ بتائیں کہ جو 4 یا 5 من کا جو بیل ہے اس کی قیمت اگر 10 یا 12 لاکھ مانگ لی جائے تو وہ 7 یا 8 لاکھ میں اگر سیل ہو تو اس میں ایک آدمی کو اس کا حصہ ملے گا 1 لاکھ روپیہ بالفرض۔ تو آپ یہ سوچیں کہ وہ 70-80 ہزار میں یا 60 ہزار میں بکرا لے کر ذبح کر لے گا اور جلدی فارغ بھی ہو جائے، کرنی تو قربانی ہے نا اللہ کے حضور۔ تو اس وجہ سے لوگوں کا تھوڑا مائنڈ چینج ہوا ہے جانوروں کی بڑے کی قیمتیں زیادہ مانگنے کی وجہ سے۔ جن جانوروں کی قیمتیں معقول تھیں 3 لاکھ 4 لاکھ 2.5 لاکھ، وہ جانور ہاتھوں ہاتھ بکے ہیں بڑے بھی۔ تو یہ میرا انالیسز ہے، آپ کا مجھ سے مختلف ہو سکتا ہے۔ آپ اپنی آراء سے اپنے بھائی کو آگاہ کیجیے گا، کومنٹ باکس آپ کے سامنے پڑا ہے، آپ اس میں اپنی آراء کا بالکل اظہار کر سکتے ہیں۔ اپنے بھائی ملک طارق کو آنے والی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ اللہ پاک آپ کا، میرا، بلکہ سب کا حامی ناصر اللہ پاک ملک پاکستان اور تمام اسلامی ممالک کی حفاظت فرمائے اور کفر کو شکست نصیب ہو جو کفر مسلمانوں پر جرغار کر رہا ہے۔ ہمیں مسلمانوں کو خود کسی کے ساتھ جنگ کرنے کی ایسی کوئی ضرورت نہیں ہے، مسلمان کبھی جنگ نہیں مانگتا، لیکن اگر اس پر جنگ مسلط کر دی جائے تو پھر مسلمان انشاءاللہ پیٹھ نہیں دکھاتا اور انشاءاللہ مسلمانوں کو فتح ہوگی، اسلام کو ہی غلبہ حاصل ہوگا۔ اپنے بھائی ملک طارق کو دیجیے اجازت۔
اللہ حافظ.